نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بیان سیرت سیریز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں الحمدللہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کا قدم بقدم ہم مطالعہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور پچھلی نشست میں ہم نے بات کی تھی انفرادی دعوت اور اعلانیہ تبلیغ کے حوالے سے آج اسی سلسلے کو اور اسی مطالعے کو آگے بڑھائیں گے اور انشاءاللہ تعالی ہم جاننے کی کوشش کریں گے مشرکین کی طرف سے محاذ آرائی اور ظلم و ستم جب انفرادی سطح کی دعوت اعلانیہ تبلیغ میں تبدیل ہو گئی تو اب ریٹیلیشن آنا شروع ہوئی ہے اب مخالفت آنا شروع ہوئی ہے اور مشرکین نے طرح طرح سے مخالفت کی ہے محاذ آرائیاں کی ہیں اور پھر نبی اکرم علیہ السلام کی ذات پر بھی معاذ اللہ ظلم و ستم کرنے کی کوششیں کی گئیں اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ مجمعین پر بھی ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے گئے یہ گفتگو ہے جو انشاءاللہ آج ہمارے سامنے آئے گی البتہ ہمیشہ کی طرح سب سے پہلے قرآن اور صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس عنوان کے تحت چند آیات قرآنی کا ترجمہ اور مختصر وضاحت آپ کے سامنے رکھیں گے پہلا مقام ہے سورۃ طٰہٰ کی آیت نمبر 130 مشرکین کی بد کلامی پر صبر کی تلقین دعوت حق پیش ہو رہی ہے اور یہ مشرکین مکہ جو پہلے آپ کو صادق کہتے تھے امین کہتے بد کلامی پر اتر آئے ہیں بدترین الفاظ انہوں نے استعمال کیے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فاصبر علی ما یقولون بس جو کچھ یہ کہتے ہیں اس پر صبر کیجئے یہ سورۃ طٰہٰ کی آیت نمبر 130 ہے اور یہ انداز قرآن کا مکی صورتوں میں بار بار آتا ہے فاصبر فاصبر واصبر واصبر اور آپ صبر کیجئے پس آپ صبر کیجئے پس آپ صبر کیجئے مستقلاً مکہ مکرمہ کے 13 برس یہ صبر اور استقامت کی عظیم ترین مثالیں ہمارے سامنے آتی ہیں اور اس دوران اللہ کی طرف سے بار بار صبر کرنے کی تلقین بھی آتی ہے ایک اور مقام اسی نوعیت کا ہے سورۃ احقاف کی آیت نمبر 35 صبر و استقامت کی وصیت کا ذکر یہاں پر آیا ارشاد باری تعالی ہے فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل ترجمہ پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح عالی ہمت پیغمبر صبر کرتے رہے اسی طرح آپ بھی صبر کیجئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سورۃ الاحقاف کی آیت نمبر 35 پیغمبروں کی عظیم داستانیں قرآن نے نقل کی ہیں نوح علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام اور دیگر انبیاء رسول علیہم الصلاۃ والسلام انہی کی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی صبر کرنے کی تلقین کی جا رہی ہے البتہ یاد رہے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام سے بڑھ کر کون صبر و استقامت کی مثال پیش کر سکتا ہے چنانچہ کئی مرتبہ قرآن حکیم میں آپ سے خطاب کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو اہل ایمان کو وصیت کی جاتی ہے صبر کرنے کی اور استقامت کا مظاہرہ کرنے کی اگلا مقام ایک اور آپ کے سامنے رکھیں گے سورۃ الشورا کی آیت نمبر 15 ہے جہاں تلقین ہے مشرکین کی سودے بازیوں کو رد کرنے کی تاکید سودے بازی انہوں نے بہت کی اور پیشکشیں کی جس کا ذکر آگے مطالعہ سیرت کے ذیل میں آپ کے سامنے رکھیں گے اس تعلق سے بھی ہدایت آ رہی تاکید کی جا رہی ہے ارشاد ہوا فَلِذَلِكَ فَدْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ ترجمہ لہذا آپ اسی کے لیے دعوت دیتے رہیے اور ثابت قدم رہیے جس طرح آپ کو حکم دیا گیا ہے اور ان لوگوں کی خواہشات کی پیروی نہ کیجیے سورۃ الشورا کی آیت نمبر 15 میں یہ تاکید اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمائی پھر عرض کروں گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب تو ہے آپ کے ذریعے اہل ایمان کو بھی تعلیم دی جا رہی ہے اللہ کے دین کی طرف بلانا دعوت توحید کی طرف بلانا اسی پر ڈٹے رہیے اسی کی دعوت دیجیے اور جو حکم ہے اللہ نے جو حکم دیا اس پر جمے رہیے ڈٹے رہیے ان کی خواہشات کی پیروی نہ کیجیے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کے ذریعے اہل ایمان کو تعلیم یہ تم پر بوجھ زور ڈالیں مخالفت کریں سودے بازی کی پیشکشیں کریں ان کی کوئی بات قبول نہ کرنا اور دعوت توحید پر ڈٹے رہنا جمے رہنا اور کوئی کمپرمائز نہ کرنا کوئی سمجھوتا نہ کرنا اہل باطل کے ساتھ یہ تین مقامات پیش کیے گئے آپ کی خدمت میں قرآن اور صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عنوان سے اس کے بعد ناظرین کرام ہمیشہ کی طرح جو بڑا حصہ ہماری گفتگو کا ہوتا ہے وہ ہے مطالعہ سیرت یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات طیبہ قدم بہ قدم اس کا مطالعہ ہم کر رہے ہیں اور جیسے جیسے سیرت طیبہ آگے بڑھی ہے اور آپ کی حیات طیبہ آگے بڑھی ہے اس کی ترتیب سے مطالعہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور چند واقعات بھی ہمارے سامنے آتے ہیں تاکہ ان سے ہمارے لیے سبق آموزی کا سامان ہو اور ہم بھی اپنے
نے آپ کو رسالت مآب علیہ السلام کے مبارک اسوہ کے قریب تر کرنے اور آپ کی اتباع کرنے کی کوشش کر سکیں۔ مطالعہ سیرت کے حوالے سے بات کو آگے بڑھاتے ہیں۔ جیسے کہ ابتدا میں ذکر کیا گیا، مشرکین کی طرف سے محاذ آرائی، اس کی کیا کیا شکلیں تھیں، چار شکلیں ہیں جو سیرت نگاروں نے پیش کی ہیں، انہی کا تذکرہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ تعالی آیات قرآنی کی روشنی میں۔ محاذ آرائی کی پہلی شکل تو یہ تھی کہ جو دعوت حق پیش کی جا رہی ہے، جو دعوت توحید پیش کی جا رہی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، جو صحابہ کرام بھی آگے بات کو بڑھا رہے ہیں، اس کو ہنسی میں اڑا دیا جائے، اس کا استہزاء کیا جائے، مذاق اڑایا جائے، معاذ اللہ، اس کی تکذیب کی جائے، اس کو جھٹلایا جائے۔ محاذ آرائی اور مخالفت کی پہلی شکل ہنسی، استہزاء، مذاق اڑانا، تکذیب، جھٹلانا، اس کی صورت میں مشرکین نے اختیار کی۔ مثلاً قرآن حکیم میں ذکر ہے سورۃ الحجر کی آیت نمبر 6 میں، وقالوا یا ایھا الذی نزل علیہ الذکر انک لمجنون، اور کفار کہتے ہیں کہ اے شخص جس پر نصیحت کی کتاب نازل ہوئی ہے تو دیوانہ ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، معاذ اللہ۔ وہ ذات جن کو ان لوگوں نے صادق کہا، امین کہا 40 سال تک، اب جب دعوت توحید پیش کی ہے تو کیا کہہ رہے ہیں، تو دیوانہ ہے، استغفر اللہ، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اللہ کی راہ میں یہ بدترین باتیں ہیں، بد کلامی کی باتیں ہیں جو راہ الہی میں اللہ کے رسول علیہ السلام کو سننا پڑی ہیں۔ میری اور آپ کے اوقات کیا ہے، وہاں تو کردار کی گواہی موجود ہے صادق اور امین ہونے کی، امانتیں آپ کے پاس رکھوائی گئیں، فیصلے آپ سے کرائے گئے، ایسے ہی ہے نا، ہمارا کردار کیسا ہم سب کو پتا ہے۔ اگر دین کا کام کرنے کے دوران دو چار کسی نے باتیں سنا بھی دی تو کون سی بڑی بات ہے، بلکہ ایک نسبت تو ہو جائے گی رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام سے، کہ اس راہ میں تو ان کو بھی لوگوں نے بہت کچھ بری باتیں کہیں، ہمیں دو چار کسی نے کہہ دیں تو سعادت کی بات ہے کہ نسبت ادھر جا رہی ہے، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف۔ ایک اور نقطہ جو کہ دوسرا نقطہ ہے محاذ آرائی کی شکل کے حوالے سے، وہ ہے تعلیمات میں شبہات پیدا کرنا، شکوک پیدا کرنا، لوگوں کا اعتبار ہی نہ رہے حق بات پر، طرح طرح کی شبہات پیدا کرنے کی کوشش کرنا۔ چنانچہ سورہ صاد کی آیت نمبر 4 میں قرآن حکیم میں ذکر ہے، وَعَجِبُوا أَن جَاءَهُم مُنذِرٌ مِّنْهُمْ وَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا سَاحِرٌ كَذَّابٌ۔ ترجمہ، اور انہوں نے تعجب کیا کہ ان کے پاس انہی میں سے ہدایت کرنے والا آیا اور کافر کہنے لگے یہ تو جادوگر ہے، جھوٹا، استغفر اللہ، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، آپ کی تعلیمات کے بارے میں کہتے ہیں جادو ہے، یہ تو جھوٹا ہے۔ شبہات پیدا کر کے حق پر سے اعتماد کو ہٹانے کی کوشش کرنا اور لوگوں کو حق سے دور رکھنے اور جو حق کی طرف آ گئے ان کو دور کرنے کی کوشش کرنا، یہ مشرکین مکہ کی حرکتیں تھیں۔ اسی طرح کہتے سورہ الفرقان آیت نمبر 5 میں ذکر ہے، وقالوا اساطیر الاولین اکتتبہا فہی تملا علیہ بکرۃ واصیلا۔ ترجمہ، یہ پہلوؤں کے افسانے ہیں جنہیں آپ نے لکھوا لیا ہے، اب یہ آپ پر صبح و شام تلاوت کیے جاتے ہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، یہ کہہ رہے پچھلوں کی کہانیاں جو پیش کر رہے ہیں، معاذ اللہ ثم، یہ تو کہانیاں، افسانے، ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے، یہ آج کے لیے ویلڈ نہیں ہیں، یہ تو گئے وقتوں کی باتیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ یہ تو دور نبوی میں ہوا، آج کے دور میں بھی، ارے کوئی نئی شے پیش کرو، یہ کیا 1400 سال پرانا قرآن پیش تم کرتے ہو، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ نیا دور ہے، نئے تقاضے ہیں، دنیا آسمانوں پر اور چاند پتہ نہیں کہاں کہاں پہنچی ہوئی ہے، تم بیٹھ کر زمین پر جو ہے وہ نماز کے وضو کی بحثے کر رہے ہو بیٹھ کر، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ اس طرح کے کامنٹس پاس کر کے ایمان والوں کا اعتبار اللہ کے دین سے دور کرنا اور جو قبول کرنے آ رہے ہوں ان کو بھی دور کرنے کی کوشش کرنا، یہ حرکتیں تعلیمات میں شبہات پیدا کرنے کی کہ مشرکین مکہ نے کی ہیں 1400 سالوں پہلے، تو یہ آج کے دور میں بھی ہو رہا ہے۔ لیکن بہرحال 1400 سالوں پہلے بھی یہ کوششیں ناکام ہوئیں، آج بھی ناکام ہوں گی، البتہ ہم ایمان والوں کو ایمان پر ثابت قدمی کا ثبوت پیش کرنا ہے اور دعوت دین کا کام بھی کرنا ہے اور اس کے تقاضوں پر استقامت کے ساتھ عمل بھی کرنا ہے۔ اللہ مجھے، آپ کو، ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے بعد ناظرین کرام اگلی شکل جو تھی محاذ آرائی کی اس کی طرف چلتے ہیں، اور وہ تیسری بات ہے، اور اس تیسری بات میں ہے قرآن سے روکنے کی کوشش۔ یہ ایک بہت بڑا حربہ تھا کہیے حق سے روکنے کا، جو مشرکین نے اختیار کرنا چاہا کہ دعوت قرآنی کو لوگ نہ سنیں۔ اس حوالے سے قرآن حکیم میں ذکر بھی آتا ہے ہمارے سامنے، سورہ لقمان کی آیت نمبر 6 ہے، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ۔ سورہ لقمان آیت نمبر 6 ہے، اس کا ترجمہ پیش خدمت ہے، اور لوگوں میں بعض ایسا ہے جو بیہودہ حکایتیں خریدتا ہے تاکہ لوگوں کو بے سمجھے اللہ کے رستے سے گمراہ کرے اور اس سے استہزاء کرے، یہی لوگ ہیں جن کو ذلیل کرنے والا عذاب ہوگا۔ یہ آیت بہت اعتبارات سے اہم ہے،
ایک تو الفاظ ہے لہو الحدیث، بہودہ حکایتیں، اہل علم اس کا ترجمہ کیا غافل کر دینے والی باتیں۔ ہر دور میں کچھ باتیں ہوں گی، چیزیں ہوں گی جو لوگوں کو اللہ سے اور حق کی باتوں سے غافل کر دیں گی۔ بعض صحابہ کرام نے اس کے ذیل میں قسم کھا کر یہ بھی فرمایا، اس سے مراد گانا ہے، موسیقی ہے۔ اور لیکن قرآن کے الفاظ لہو الحدیث اتنے جامع ہیں، اہل علم نے بیان فرمایا ہر دور میں غافل کر دینے والی جو بھی چیزیں ہوں گی وہ اس کے ذیل میں داخل ہوں گی۔ جیسے آج کے دور میں میڈیا کا غلط استعمال، سوشل میڈیا کا غلط استعمال، فلمیں، ڈرامے، ناچ گانے، کھیل تماشے، اسپورٹس کے نام پر غافل کر دینے والی شے۔ پھر اس کے ذیل میں سیرت نگاروں نے لکھا کہ نظر بن حارث جو کہ مشرکین کا ایک سردار تھا، وہ شام اور عراق کے علاقوں سے کنیزوں کو لے کر آیا اور اس نے یوں کہیے کہ ان کو گانے باجے پر متعین کیا کہ جہاں جہاں قرآن پڑھایا جائے، جہاں جہاں قرآن سنایا جائے، وہاں تم جا کے رقص و سرور کی محفلیں سجاؤ تاکہ لوگ رقص و سرور کی طرف جائیں، قرآن کی طرف نہ جائیں۔ غور فرمائیے گا، 14 صدیوں پہلے یہ مشرکین کے سردار تھے، ان کو پتہ تھا اگر قرآن لوگوں نے سن لیا تو وہ حق قبول کر لیں گے اور ہماری چودراہٹ سرداریاں ختم ہو جائیں گی۔ قرآن حکیم سورہ حامیم سجدہ میں ایک ذکر آتا ہے کہ وقال الذین کفروا لا تسمعوا لہذا القرآن والغوا فیہ لعلکم تغلبون، کفر کرنے والوں نے کہا کہ مت سنو اس قرآن کو، اس کے سننے میں شور پیدا کرو تاکہ تم غالب آ سکو۔ یہ دیکھ رہے تھے جو قرآن کی دعوت کو قبول کر لے تو اس کی دل کی دنیا بدل جاتی ہے، اس کا پورا وجود بدل جاتا ہے اور وہ ایک اللہ کا ہو رہتا ہے اور وہ باطل کے مقابلے میں کھڑا ہو جاتا ہے، وہ ساری مارے کھانے کو تیار ہو جاتا ہے مگر حق چھوڑنے کو تیار نہیں ہوتا۔ تو انہوں نے طے کیا قرآن سنو مت اور سننے مت دو بلکہ سننے میں شور پیدا کرو تاکہ تم غالب آ سکو۔ 14 صدیوں پہلے کا مشرک اور کافر تو یقین رکھتا تھا کہ جو قرآن سن لے اس کی زندگی بدل جاتی ہے۔ آپ اور میں یہ یقین رکھتے ہیں؟ آج ہمارا ایمان ہے کہ قرآن کتاب انقلاب ہے، افراد کو بدل دینے والی، معاشروں کو بدل دینے والی، پورے نظام کو بدل دینے والی کتاب۔ کہ آج ہمارا قرآن پر ایسا ایمان اور یقین ہے؟ اللہ اکبر کبیرہ۔ بہرحال مہادرائی کی تیسری شکل تھی، قرآن سے روکنے کی کوششیں کی جاتی تھیں اس دور میں، آج بھی قرآن سے روکنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ کبھی سرکاری سطح پر جو نصاب تعلیم، اس میں سے قرآن کو نکال کر ختم کر دینا، بالکل کھرچ کھرچ کر قرآن کی صورتوں کو اور آیات کو نکال دینا، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، اور کہیں قرآن کی محفلوں پر پابندیاں۔ آج بھی کراچی جیسے بڑے شہر میں کبھی درس قرآن کی محفل، قرآن حکیم کے بیان کی محفل کرنی ہو تو بہت ساری اجازتیں لینی ہوتی ہیں، پرمیشن لینی ہوتی ہے، این او سی لینی ہوتی ہے، لیکن ڈرامے کرنے ہوں، فلمیں بنانی ہوں، کھیل تماشے کرنے ہوں تو کوئی پریشانی نہیں۔ رمضان کی راتوں میں قرآن کی محفلوں پر بتایا گیا کہ پابندی ہے، بھائی مراد یہ کہ 1 بجے بند کر دو، اس کے بعد نہ بٹھاؤ، لیکن شاپنگ سینٹر میں پوری رات قوم لاکھوں اور ہزاروں کی تعداد میں جاتی تھی، اس پہ پریشانی نہیں ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ چوتھی شکل کیا تھی مہادرائی کی؟ وہ ہے سودے بازیاں۔ قرآن حکیم بھی بتاتا ہے سورۃ القلم کی آیت نمبر 9 میں، ودو لو تدہنو فیدہنون، ترجمہ، یہ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ نرمی اختیار کریں تو یہ بھی نرم ہو جائیں، ذرا گیو اینڈ ٹیک کی بات ہو جائے، ذرا آپ اپنی دعوت کے اندر جو یہ شدت بقول لوگوں کے، ان کفار کے، ذرا شدت والی باتیں ذرا اس کو ہلکا کر لیں، ذرا نرم نرم باتیں کریں، ہلکی ہلکی باتیں کریں، ہم بھی نرم پڑ جائیں گے۔ قطعاً نہیں، اے نبی یہ چاہتے ہیں کہ آپ نرمی اختیار کریں تو یہ بھی نرم پڑ جائیں۔ اسی طرح قرآن حکیم سورہ کافرون کا نزول ہوا، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین۔ یہ سورہ کافرون کی پہلی 6 آیات۔ اس کا پس منظر یہ ہے کہ مشرکین مکہ نے کبھی کہا، چلیے ایسا کرتے ہیں کہ 1 سال ہمارے معبودوں کو آپ مان لیجئے، کچھ ان کی پوجا پاٹھ ہو جائے، معاذ اللہ 1 سال ہم آپ کے معبود برحق اللہ کی پرستش اور عبادت کر لیں گے۔ اس پر یہ سورہ کافرون کا نزول ہوا، اے نبی فرما دیجئے اے کافروں، میں عبادت نہیں کرتا جن کی تم عبادت کرتے ہو، اور نہ تم عبادت کرنے والے اس اللہ کی جس کی میں عبادت کرتا ہوں، اور میں عبادت کرنے والا نہیں جن معبودوں کی تم نے عبادت کی، اور نہ تم عبادت کرنے والے اس معبود برحق اللہ کی جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین اور میرے لیے میرا دین۔ کوئی سمجھوتا باطل کے ساتھ نہیں ہو سکتا، مگر انہوں نے سودے بازیاں بہت ساری کرنے کی کوشش کی، اس کی نفی کر دی گئی۔ یہ 4 شکلیں محاذ آرائی کی ہمارے سامنے آئیں جو مشرکین نے جن کو اختیار کیا، ہنسی، استیزا اور مذاق اڑا دینا، تکذیب کرنا، اسی طریقے پر شبہات پیدا کرنا تعلیمات میں، قرآن سے روکنے کی کوشش کرنا، سودے بازیاں کرنا۔ آج بھی سودے بازیاں کی جاتی ہیں، مسلمانوں سے بھی کہا جاتا ہے یہ نصاب تعلیم میں سے یہ تبدیلیاں کرو گے تو ہم تمہیں ایڈ دیں گے، ہم تمہیں بھیک دیں گے، ایسا ہے نا۔
اگر یہ ذرا تم پابندی لگا دو گے اسلام کا نام لینے والوں پر تو ہم تمہاری ایڈ جو ہے وہ ریلیز کر دیں گے، ہم تم پر سے پابندیوں کو ہٹا دیں گے، ذرا دین کے نام لیواؤں کے ساتھ سختی کا معاملہ کرو تو ہم تمہیں پیسہ بھی دیں گے، ہم تمہاری کرسیاں بھی بچانے کی کوشش کریں گے۔ بہرحال سب سے طاقتور ذات تو اللہ کی ہے، جب وہ کسی کو کرسی سے ہٹانے کے لیے آئے، ہٹانے پر آئے تو کوئی روک نہیں سکتا۔ بہرحال ہمیں جوڑنا ہے ان واقعات کو اپنی آج کی زندگی سے بھی کہ جہاں دین کے حوالے سے جب دعوت کا کام ہو تو مخالفتیں ہوتی ہیں، البتہ صبر استقامت کی تعلیم ہم سب مسلمانوں کے لیے بھی ہے۔ اگلی بار ناز کرام، محاد آرائی سے آگے بڑھ کر وہ ظلم و ستم کا معاملہ تھا اور ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے گئے صحابہ کرام پر رضی اللہ تعالی عنہ مجمعین، اور ان کفار اور مشرکین نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف بھی سازشیں کرنا چاہیں۔ آئیے اس تعلق سے کچھ ذکر آپ کے سامنے رکھتے ہیں دور نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے۔ جہاں تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کا معاملہ ہے تو بڑی مشکل تھی مشرکین مکہ کے لیے کیسے آپ کے خلاف کوئی وہ اقدام کریں، سختی کا معاملہ کریں یا آپ کے خلاف کوئی دست درازی کا معاملہ کریں۔ آئیے اس کو تھوڑا سمجھتے ہیں۔ ذاتی عظمت کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو طالب کی حمایت و حفاظت بھی حاصل تھی، اور ابو طالب مکے کے ان گنے چنے لوگوں میں سے تھے جو اپنی ذاتی اور اجتماعی دونوں حیثیتوں سے اتنے باعظمت تھے کہ کوئی شخص ان کا عہد توڑنے اور ان کے خانوادے پر ہاتھ ڈالنے کی جسارت نہیں کر سکتا تھا۔ دو باتیں ہیں، ایک خود اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی عظمت کا معاملہ، آپ کو صادق کہا گیا، آپ کو امین کہا گیا، آپ کے پاس امانت رکھوائی گئیں، آپ سے فیصلے کرائے گئے، یہ عزت اور ستوت آپ کو حاصل تھی صلی اللہ علیہ وسلم، تو اب آپ کے خلاف کوئی مخالفت کی جائے تو آخر کیسے کی جائے؟ ایک تو یہ مشکل تھی مشرکین مکہ کے لیے، ساتھ ہی ابو طالب جو رسول اللہ علیہ السلام کے چچا ہیں اور قریش کے سردار بھی ہیں، ابھی ان کی حیثیت اس قدر بڑی ہے کہ ان کے جیتے جی کوئی سازش کا معاملہ کرنا اور ان کے عہد کو توڑنا جو قرابت کا معاملہ ہے، خاندانی قبائلی زندگی کا تقاضا ہے، وہ بھی بڑا مشکل معاملہ تھا۔ ان دو اعتبارات سے خاصی دشواری تھی مشرکین مکہ کے لیے۔ بہرحال اس صورتحال نے قریش کو سخت قلق، پریشانی اور کشمکش سے دوچار کر رکھا تھا، اب ان کے خلاف اقدام کریں تو کیسے کریں؟ بالآخر مشرکین نے ابو لہب کی سربراہی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں پر ظلم و جور کا آغاز کر دیا۔ ابو لہب وہ تھا تو قریش میں سے لیکن بدترین دشمن بنا، اور اس نے اپنی حیثیت کا ایک استعمال کر کے خود آغاز کیا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف، یہ بدکلامیاں بھی کرتا رہا، آگے بھی ابھی اس کا ذکر آئے گا۔ جب کوہ صفا پر اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے دعوت توحید اعلانیہ طور پر پیش کی تو اسی ملعون نے کہا تھا، تب اللہ کا لہٰذا جمع اتنا، تیرے ہاتھ ٹوٹے تو ہلاک ہو، تو نے اس کام کے لیے ہمیں جمع کیا، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، کہنے لگا ایک اللہ کو مانے باقی ساروں کو چھوڑ دے، یہ بدکلامی تو پہلے کر چکا۔ حجاج آتے تھے، حج کے لیے آتے تھے لوگ، تو بازاروں میں جا کر کہتا تھا اس کی بات نہ سننا، یہ بات ذکر میں پہلے آ چکی ہے۔ چنانچہ اس کی سربراہی میں مشکین مکہ نے ابو لہب کی سربراہی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمان پر ظلم و جور کا آغاز کر دیا۔ نوٹ کیجئے گا، یہ ظلم و ستم اس کا آغاز خود رسول اللہ کی ذات سے ہوا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے خلاف جو کچھ سازشیں ہوئیں اس کا کچھ تذکرہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ البتہ نوٹ کیجئے گا، بادس خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر، اللہ کے بعد سب سے بڑی ہستی رسول اللہ کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، مگر اس راہ میں آپ پر بھی ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے گئے۔ بہت توجہ فرمائیے گا، آج ہم نے دین کا کام کرنا ہے، کوئی بہانے نہ بنائیں کہ بڑی مشکلات ہیں، بڑی رکاوٹیں ہیں۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، سورہ عذاب آیت نمبر 21، یقیناً تمہارے لیے رسول اللہ علیہ السلام کی زندگی میں بہترین نمونہ موجود ہے، اس نمونے کو بھی دیکھ لیجئے، سامنے رکھ لیجئے۔ ابو لہب کا کردار اس حوالے سے کیا رہا؟ بعثت سے پہلے، یعنی آغاز وحی سے قبل، بعثت سے پہلے ابو لہب نے اپنے دو بیٹوں عتبہ اور عتیبہ کی شادی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو صاحبزادیوں رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا سے کی تھی، لیکن بعثت کے بعد اس نے نہایت سختی اور درشتی سے ان دونوں کو طلاق دلوا دی، اپنے دونوں بیٹوں کو مجبور کر کے طلاق دلوا دی۔ ابھی رخصتی کی نوبت نہیں آئی تھی، نکاح کا معاملہ ہوا تھا۔ اس راہ حق کی جد و جہد میں اللہ کے رسول علیہ السلام کی دو بیٹیوں کو طلاق بھی ہوئی ہے، ذہن میں رکھیے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دوسرے صاحبزادے جناب عبداللہ کا انتقال ہوا تو ابو لہب کو اس قدر خوشی ہوئی کہ وہ دوڑتا ہوا اپنے رفقا کے پاس پہنچا اور انہیں یہ خوشخبری سنائی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابتر نسل بریدہ ہو گئے ہیں، معاذ اللہ، اس نے کہا تھا ابتر ہو گئے، اولاد سے نسل آگے بڑھتی ہے اور بیٹوں سے نسل آگے بڑھتی ہے، یہ کہنے لگا بیٹے کا انتقال ہو گیا تو ان کا نام ہی مٹ جائے گا۔ رب تعالیٰ نے سورہ کوثر عطا فرما دی اور نبی علیہ السلام کی شان کو بھی بیان فرمایا، انا اعطیناک الکوثر،
اے نبی ہم نے آپ کو کوثر عطا فرمائیے، نہر کوثر کی طرف بھی اشارہ اور خیر کی کثرتوں کی طرف بھی اشارہ۔ فصل لربی کا ونحر، بس آپ اپنے رب کے لیے نماز ادا کیجیے اور قربانی پیش کیجیے۔ ان شانیہ کا ہوا الابتر، بے شک آپ کا دشمن ناکام و نامراد رہے گا۔ آج زمین پر رسول اللہ علیہ السلام کے نام لیوا کروڑ ہا کروڑ مسلمان ہیں، 2 عرب سے زائد مسلمان کم و بیش رسول اللہ علیہ السلام کی روحانی اولاد میں ہونے میں فخر محسوس کرتے ہیں، اور زمین پر ایک شخص بھی نہیں ملے گا جو ابو لہب کے نام کو عزت سے لینا گوارا کرے یا اپنا تعلق اس سے جوڑنا پسند کرے۔ کون ابتر رہا؟ ابو لہب۔ کس کا ذکر بلند ہوا؟ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر خیر کو بلند کر دیا۔ ابو لہب ہی کے حوالے سے مزید کچھ تذکرہ کروں گا آپ کے سامنے۔ ابو لہب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کے لیے بازاروں اور اجتماعات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے لگا رہتا، اور صرف تکذیب ہی پر بس نہیں کرتا تھا بلکہ پتھر بھی مارتا رہتا تھا جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایڑیاں خون آلود ہو جاتی تھیں۔ مقدس ترین خون ہے کائنات میں رسول اللہ علیہ السلام کا، اور وہ بہا ہے دین کی دعوت کے کام کے دوران۔ ناظر کرام، مجھے اور آپ کو تو کسی نے پتھر بھی نہیں مارا، چنے کا دانا بھی نہیں مارا۔ اللہ اکبر۔ ابو لہب کی بیوی ام جمیل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں اور دروازے پر رات کو کانٹے ڈال دیا کرتی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بد زبانی کرنا، لمبی چوڑی دسیزہ کاری اور افتہ پردازی سے کام لینا، فتنے کی آگ بھڑکانا اور خوفناک جنگ بپا رکھنا اس کا شیوا تھا۔ شاعرہ تھی، بدکلامی بھی کرتی تھی، معاذ اللہ حجو کرتی تھی، بدکلامی کرتی تھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے، اور آپ کے راستے میں کانٹے بھی بچھا دیا کرتی تھی۔ اس کا انجام بھی برا ہوا، ابو لہب کا انجام بھی برا ہوا۔ سورۃ اللہب میں تفصیل اس کی سامنے آتی ہے۔ گھر کے قریبی لوگ، خاندان کے قریبی لوگ، وہ چچا اور یہ چچی ہے، قریبی رشتہ دار، اور یہ بدترین ظلم و ستم روا رکھا، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ سرداران قریش کا رویہ، عقبہ بن ابی معید، یہ بھی قریش کا ایک بڑا سردار ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کے پاس نماز پڑھ رہے تھے اور ابو جہل اور اس کے کچھ رفقا بیٹھے ہوئے تھے کہ اتنے میں بعض نے بعض سے کہا، کون ہے جو بنی فلاں کے اونٹ کی اوجڑی لائے اور جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ کریں تو ان کی پیٹ پر ڈال دے؟ اس پر قوم کا بدبخت ترین آدمی عقبہ بن ابی معید اٹھا اور اوج لا کر انتظار کرنے لگا۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں تشریف لے گئے، اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹ پر دونوں کندھوں کے درمیان ڈال دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے ہی میں پڑے رہے، سر نہ اٹھایا، یہاں تک کہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ آئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹ سے اوج ہٹا کر پھینکی۔ عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، میں دیکھ رہا تھا مگر میں کمزور تھا، میں کچھ کرنے کے قابل نہ تھا، فاطمہ آئی ہیں اور انہوں نے اس گندگی کو دور کیا۔ کیا سجدے ہوں گے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے، اس دوران یہ اونٹ کی اوجڑی لا کر ڈالی گئی آپ کے جسم اطہر پر، یہ سب کچھ بیتا ہے رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ سرداران قریش کے رویوں میں سے ایک اور رویہ امیہ بن خلف کا۔ امیہ بن خلف کا وطیرہ تھا کہ جب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا تو لان تان کرتا، برائیاں کرتا، معاذ اللہ۔ اسی کے متعلق یہ آیت نازل ہوئی، مفسرین نے لکھا، وَيْلُ لِكُلِّ هُمَزَّةِ لُمَزَة، سورہ حمزہ کی پہلی آیت ہے، ہر لان تان اور برائیاں کرنے والے کے لیے تباہی ہے۔ یہ ہے مشکین کے سرداروں کا رویہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں۔ اسی طرح ابو جہل کا تذکرہ ملتا ہے۔ ابو جہل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بات سے اذیت پہنچاتا اور اللہ کی راہ سے روکتا تھا، پھر اپنی اس حرکت اور برائی پر ناز و فخر کرتا ہوا جاتا تھا، اتراتا تھا۔ اس شخص نے پہلے دن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تو اسی دن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز سے روکتا رہا۔ وہ جب کسی معزز اور طاقتور آدمی کے مسلمان ہونے کی خبر سنتا تو اسے برا بھلا کہتا، ذلیل و رسوا کرتا۔ اس نماز سے روکنے کی بات کا ذکر سورۃ العلق کے آخر میں بھی آتا ہے، ارائیت الذی ینہا عبدا اذا صلى، کیا تم نے شخص کو دیکھا جو روکتا ہے ایک بندے کو جب وہ نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے؟ بہرحال یہ ہے ابو جہل کا رویہ، روکتا رہا اللہ کی راہ سے نماز پڑھنے سے، اور برائیاں کرتا رہا، سختیاں کرتا رہا، اور کبھی اس نے پتھر بھی اٹھایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پھینکنے کے لیے، البتہ اس کا ہاتھ شل ہو گیا، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کا اظہار فرمایا۔ یہ سرداران قریش کا رویہ جس کا آغاز ابو لہب کے برے عمل سے ہوا، یہ ظلم و ستم اس کا آغاز خود رسول اللہ کی ذات سے ہوا ہے۔ اندازہ کیجئے اس راہ میں اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے کتنی سختیاں جھیلی ہیں۔ ناظر کرام، ایک وقفہ لیتے ہیں اور اس کے بعد مزید بیان آپ کے سامنے رکھیں گے کہ صحابہ کرام پر کیا بیتی، اس تعلق سے کچھ واقعات کا تذکر آپ کے سامنے کریں گے اس وقفے کے بعد۔ انشاءاللہ آپ سے ملتے ہیں اس وقفے کے بعد، امید ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظر کرام، بیان سیرت سیریز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ وقفے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے مہادارائی کی صورتوں کے بارے میں جو مشرکین نے اختیار کی، اور ظلم و ستم کے پہاڑ جو انہوں نے توڑے، اور اس کا آغاز خود ابو لہب کی سربراہی میں رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکات کے خلاف ہوا۔ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ اب ذکر کرتے ہیں کچھ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین پر ہونے والے ظلم و ستم کا، چند واقعات کا تذکرہ، جو معروف واقعات ہیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مسلمانوں کے خلیفہ بھی ہوئے، خلیفہ سوم، اور اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کے محبوب صحابی، اور جن کو داماد رسول ہونے کا شرف بھی دو مرتبہ حاصل ہوا، وہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا چچا، انہیں کھجور کی چٹائی میں لپیٹ کر نیچے سے دھواں دیتا تھا۔ اللہ اکبر، کھجور کی چٹائی میں لپیٹ دیا جائے تو ویسے ہی دھم گھٹ جائے، اور اس میں دھواں چھوڑا جائے تو کیا حالت ہو۔ یہ بیتی ہے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ پر۔ یہ کائنات کی مقدس ترین جماعت، انبیاء کے بعد مقدس ترین گروہ ہے، انبیاء کے بعد مقدس ترین جماعت صحابہ کرام کی رضی اللہ تعالی عنہ مجمعین، ان پر کیا کچھ بیت رہا ہے۔ حضرت بلال کا واقعہ، بہت مشہور صحابی رضی اللہ تعالی عنہ، مؤذن رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیہ بن خلف کے غلام تھے۔ امیہ ان کی گردن میں رسی ڈال کر لڑکوں کو دے دیتا تھا، اور وہ انہیں مکے کے پہاڑوں میں گھماتے پھرتے تھے، یہاں تک کہ گردن پر رسی کا نشان پڑ جاتا تھا۔ خود امیہ انہیں باندھ کر ڈنڈے سے مارتا تھا، اور چل چلاتی دھوپ میں جبرن بٹھائے رکھتا تھا، کھانا پانی بھی نہ دیتا بلکہ بھوکا پیاسا رکھتا تھا، اور اس سے کہیں بڑھ کر یہ ظلم کرتا تھا کہ جب دوپہر کی گرمی شباب پر ہوتی تو مکہ کے پتھریلے کنکروں پر لٹا کر سینے پر بھاری پتھر رکھوا دیتا، پھر کہتا خدا کی قسم تو اسی طرح پڑا رہے گا یہاں تک کہ مر جائے، یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کفر کرے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ نے اس حالت میں بھی فرماتے احد احد، ایک اکیلا تنہا اللہ سبحانہ وتعالی۔ مکے کی گرمی، وہاں کی سنگلاخ زمین، اور وہاں کی چل چلاتی دھوپ، اس کی اذیت، پھر کبھی دوپہر کی گرمی جب شباب پر ہوتی تو پتھریلے کنکروں پر اور کنکروں پر لٹا دیا جاتا، کیا کیفیت ہوگی، اور اس وقت سینے پر بھاری پتھر رکھا جاتا، اور کلمہ کفر کہنے پر انہیں مجبور کیا جاتا، منہ سے خون کی الٹی بھی آ جاتی تھی، اور اس وقت بلال کی استقامت کا عالم یہ ہوتا، رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے احد احد، ایک اکیلا تنہا اللہ سبحانہ و تعالی۔ یہ عظمتیں ایسے ہی نہیں ملی ان کو، یہ ایمان کے وہ پیکر ہیں جن کی زندگیوں میں ایمان کے اثرات ہمیں دکھائی دیتے ہیں۔ اللہ ان صحابہ کرام پر اپنی کروڑ ہا کروڑ رحمتیں نازل فرمائے۔ ناظر کرام، بڑے آرام سے میں نے واقعہ آپ کے سامنے بیان کر دیا۔ آج تو ہم شاید اپنا پسینہ بھی اللہ کی راہ میں بہانے کے لیے مشکل سے تیار ہوتے ہیں، ایسا ہی ہے نا؟ کبھی ظہر کی نماز گرمی کی شدت کے دوران چند قدم چل کر سائے والی مسجد میں بھی جانا پڑے تو رک جاتے ہیں شاید۔ اور یہاں صحابہ کرام نے کیا کیا تکلیفیں برداشت کی ہیں، کچھ تو ہم اندازہ کرنے کی کوشش کریں۔ آل یاسر، حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھرانہ، جن کو کسی قبیلے کی پروٹیکشن حاصل نہیں تھی تو بڑا ظلم و ستم ان پر کیا جاتا تھا۔ ابو جہل سخت دھوپ کے وقت انہیں پتھریلی زمین پر لے جا کر اس کی تپش سے سزا دیتا اس گھرانے کو۔ ایک بار انہیں اسی طرح سزا دی جا رہی تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آل یاسر صبر کرنا، تمہارا ٹھکانہ جنت ہے، اصبروا یا آل یاسر فإن موعدکم الجنہ، اے یاسر کے گھر والوں صبر کرنا، بے شک تمہارے لیے جنت کا ٹھکانہ ہے۔ جو سب سے بڑی ترغیب اور تشویق ہے، اور جو سب سے بڑی موٹیویشن ہے، وہ جنت، جنت کی نعمت ہے، جنت کا آرام اور جنت کی راحتیں ہیں۔ دنیا میں مشقتیں ہیں جو کبھی دین کی راہ میں برداشت کرنا ہوں گی، مصائب ہیں جو کبھی جھیلنے پڑیں گے، تکالیف ہیں جو کبھی برداشت کرنی پڑیں گی، مگر یہ دنیا عارضی ہے، اور جنت کی راحتیں اور نعمتیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہیں۔ ابھی صبر کا موقع ہے، ابھی ہاتھ اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، ابھی قتال کی تو اجازت کا موقع بھی نہیں آیا، ابھی تو جھیلنا اور برداشت کرنا ہے۔ آپ فرما رہے کہ اے یاسر کے گھر والوں صبر کرنا، بے شک تمہارے لیے جنت ہے، اور یہ جنت ہی تو ہے جہاں اللہ کی رضا بھی ملے گی، اللہ کا دیدار بھی ملے گا، اللہ کے نبی علیہ السلام کا ساتھ بھی ملے گا۔ یہ جنت اور اس کی نعمتیں، ان کی ترغیب اور تشویق، یہ سب سے بڑی موٹیویشن ہے بندہ مومن کے لیے، جو ہر طرح کی مشقت کو برداشت کرنے پر بندہ مومن کو آمادہ کرتی ہے۔ یہی یاسر ہے، حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ظلم کی تاب نہ لا کر وفات پا گئے، اور اللہ کی راہ میں شہادت کا رتبہ پا گئے، بڑی سختیاں انہوں نے بھی جھیلی ہیں۔ اور حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
جو حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ تھیں، عمار یاسر اور سمیہ رضی اللہ تعالی عنہما کے بیٹے، اور یقیناً سمیہ حضرت یاسر کی اہلیہ۔ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا جو حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ تھیں، ان کی شرمگاہ میں ابو جہل نے نیزہ مارا اور وہ دم توڑ گئیں۔ یہ اسلام میں پہلی شہیدہ ہیں۔ پہلی شہادت ایک خاتون کی ہے۔ عورت کو اللہ نے فطری طور پر کمزور بنایا، مگر ایمان ایک عورت کو بھی مضبوط بنا دیتا ہے، ایمان ایک عورت کو بھی قوت دے دیتا ہے، ایمان ایک عورت کو بھی استقامت عطا کر دیتا ہے۔ اور ہماری بہنیں اور مائیں یاد رکھیں، پہلی شہادت دور نبوی میں صلی اللہ علیہ وسلم، باقاعدہ جسم شہادت کہیں، کہ وہ شریعت محمدی کے لیے، جد و جہد محمدی کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ایک خاتون کی ہے، حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ، جن کو اس طرح ظلم و ستم کرتے ہوئے ابو جہل بدبخت نے شہید کیا ہے۔ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ کو کبھی دھوپ میں تپایا جاتا تو کبھی ان کے سینے پر سرخ پتھر رکھ دیا جاتا، اور کبھی پانی میں ڈبویا جاتا۔ ان سے مشکین کہتے تھے کہ جب تک تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی نہ دو گے یا لات و عزا کے بارے میں کلمہ خیر نہ کہو گے، ہم تمہیں چھوڑ نہیں سکتے، معاذ اللہ۔ اس قدر ظلم و ستم کے پہاڑ ان پر توڑے جاتے اور پانی میں ڈبویا تک جاتا۔ بہرحال ایک موقع آیا، یہ کلمہ کفر کہہ بیٹھے، دل ایمان پر مطمئن تھا، چھوڑ دیا مشکین نے۔ روتے ہوئے رسول اللہ علیہ السلام کے پاس آئے۔ اللہ کے رسول نے پوچھا، بھائی تمہارے دل کی کیفیت کیا؟ اللہ کے پیغمبر، دل میرا ایمان پر مطمئن تھا، مگر میری جان کے در پہ ہو گئے، میں کلمہ کفر کہہ بیٹھا۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے اجازت دی، رخصت کی اجازت دی، آئندہ بھی مجبور کریں تو کہہ دینا، بشرطے کہ تمہارا دل ایمان پر مطمئن رہے۔ اس سے ایک مسئلہ بنیادی طور پر سمجھ لینا چاہیے، دین کے معاملات میں کبھی عزیمت کا ایک پہلو ہوتا ہے اور ایک رخصت کا پہلو ہوتا ہے۔ ڈائی ہارٹ جو ہو سو ہو دیکھا جائے گا، اور ایک رخصت کی گنجائش ہوا کرتی ہے۔ ایک ہی گھرانہ ہے، یاسر وفات پا گئے بلکہ شہید ہو گئے، اور سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا شہید کر دی گئیں، عزیمت پہ گئے ہیں، اور اللہ کے پیغمبر فرماتے رہے صبر کرنا تمہارے لیے جنت کا وعدہ، اور انہی دونوں کے بیٹے ہیں۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے اجازت دی، عظیمت کا بھی پہلو سنت نبوی سے سامنے آ رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور رخصت کی اجازت بھی سنت نبوی سے سامنے آ رہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ البتہ عظیمت والے پہلو کا درجہ یقیناً بلند ہوگا، مگر رخصت والے پہلو کی گنجائش بھی اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی زبان مبارک سے عطا ہو رہی ہے۔ اسی طرح حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالی عنہ، مشکین انہیں طرح طرح کی سزائیں دیتے تھے، ان کے بال نوچتے تھے اور سختی سے گردن مڑوڑتے تھے، انہیں کئی بار دہکتے انگاروں پر لٹا کر اوپر سے پتھر رکھ دیا کہ وہ اٹھ نہ سکیں۔ اللہ اکبر، دہکتے انگارے، ننگی پیٹھ ان کو لٹایا جاتا، اور بعد کا دور ہے جب ان کی پیٹھ دیکھی گئی تو وہ بالکل جل کر سیاہ ہو چکی تھی، ان کی چربی پگھلتی تو اس سے انگارے بجھتے تھے۔ اس قدر جلایا گیا، اس قدر جلایا گیا، اس قدر جلایا گیا۔ ناظرین کرام، بہت آسان ہے میرے لیے ان واقعات کو بیان کرنا، یہاں اسلام قبول کرنے پر یہ سب کچھ ہوا ہے۔ ہمارے تو ہم چلے مسلمان ہیں، بہرحال کسی اور موقع پر گفتگو کریں گے، ہمارے مسئلہ اسلام قبول کرنے پر مشکلات آنے کا نہیں ہے، سب کلمہ پڑھتے ہیں مسلمان، اسلام پر عمل کریں گے، اسلام کے نفاذ کی بات کریں گے تو یہ مسائل آئیں گے، یہ باتیں پھر کسی اور موقع پر کریں گے۔ مگر یہ واقعات ہمارے لیے سبق آموزی کا سامان، ان صحابہ کرام نے یہ مشقتیں جھیلی ہیں، ظلم و ستم برداشت کیا ہے، تب دین کی محنت ہوئی، تب دین غالب اور قائم ہوا، اس کے طفیل میں اور آپ آج مسلمان ہیں۔ اب یہ قرض دین کی اس دعوت کا، دین کی اس محنت کا، ہم مسلمانوں کے کاندھوں پر ہے۔ یہ کچھ صحابہ کرام کا ذکر ہوا ناموں کے ساتھ، اب غلام اور کنیز، ان میں سے کچھ کا اور پھر مجموعی طور پر ان کا تذکرہ۔ زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہا اور نہدیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کی صاحبزادی اور ام عبیس رضی اللہ تعالی عنہا نے اسلام قبول کیا تو مشرکین کے ہاتھوں اس طرح کی سنگین سزاؤں سے دوچار ہوئیں جن کے چند نمونے ذکر کیے جا چکے ہیں۔ کہیں انگاروں کی سزا، کہیں پانی میں ڈبانے کی سزا، کہیں تپتی ریت پر لٹانے کی سزا، اور نہ جانے کیا کچھ۔ مزید آ کے لکھا ہے، بعض صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہ مجمعین کو اونٹ اور گائے کی کچی کھال میں لپیٹ کر دھوپ میں ڈال دیا جاتا، اور بعض کو لوہے کی زرہ پہنا کر جلتے ہوئے پتھر پر لٹا دیا جاتا تھا۔ استغفراللہ، کھال ہو اونٹ کی اور گائے کی، اس میں لپیٹ دیا جائے تو اندر حبس کا عالم کیا ہوگا، اور پھر دھوپ میں ڈالا جائے تو تپش کا عالم کیا ہوگا۔ زرہ لوہے کی پہنا کر جلتے پتھر پر لٹا دیا جائے
تو شدت گرمی کا عالم کیا ہوگا؟ اللہ اکبر۔ یہ بھی لکھا سیرت نگاروں نے، غلام اور کنیزوں کو مارا پیٹا جاتا، اتنا مارا جاتا، کوڑے مارے جاتے اور ڈنڈوں سے مارا جاتا کہ مارنے والے ان کے مالک تھک جاتے اور کہتے اس لیے نہیں چھوڑ دیا کہ کوئی مروت ہمارے دل میں آ گئی، کوئی نرمی ہمارے دل میں آ گئی، بلکہ ہم مار مار کر تھک گئے ہیں، اس لیے چھوڑ دیا ہے۔ بہرحال غور کیجئے کہ یہاں صبر ہی صبر ہے، یہاں استقامت ہی استقامت ہے، اور معاشرے کے لوگ تو دیکھ رہے ہیں، ایک سائلنٹ میجورٹی ہے، ایک عظیم اکثریت ہے جو یہ دیکھ رہی ہے۔ بلال نے کسی کا قرضہ تو نہیں لیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خباب نے کسی کا مال تو نہیں لوٹا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان غلاموں اور کنیزوں نے کسی کے ساتھ بد کلامی تو نہیں کی، کسی کی حق تلفی تو نہیں کی، کیوں یہ مار ان کو پڑ رہی ہیں اور یہ کس مٹی کے بنے ہوئے ہیں؟ کیا ہے ان کے دلوں کے اندر؟ کیا ملا ہے ان کو کہ یہ سب کو جھیل رہے ہیں اور برداشت کر رہے ہیں مگر حق نہیں چھوڑ رہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑھا ہوا اور پڑھایا ہوا کلمہ نہیں چھوڑ رہے؟ یہ شے معاشرے کے لوگوں کے دلوں کو جیت رہی ہے، جو ایک سائلنٹ میجورٹی ہے، جو بھی حق اور باطل کی کشمکش میں فرنٹ پر نہیں کھڑی ہے مگر وہ اندھی بیری نہیں ہے، وہ دیکھنے والی سائلنٹ میجورٹی ہے، وہ سننے والی ہے، وہ غور فکر کرنے والی ہے۔ یہ کردار کی گواہی اور یہ صبر استقامت کی گواہی ان دلوں کو اس وقت تو جیت رہی ہے جو بعد میں ورائیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا، فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل بھی ہوں گے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ آج کی نشست میں مطالعہ سیرت کے ذیل میں مہاد آرائی کی مختلف شکلیں جو مشرکین نے اختیار کی ان کا تذکرہ بھی ہوا، اور خود نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف سازشیں اور صحابہ کرام پر جو ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ گئے ان کا کچھ ذکر مختصر انداز میں آپ کے سامنے رکھا گیا، ورنہ سیرت کی کتابوں کی کتابیں بھری ہوئی ہیں ان واقعات کے بیانات سے۔ البتہ بھائیے، فلسفہ سیرت کے عنوان کے تحت ان واقعات میں جو حکمت کی باتیں ہمارے سامنے آئی ہیں اس کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں۔ سب سے اہم ترین بات تو یہ ہے، رائے حق میں مشکلات آنا لازمی بات ہے۔ رسول اللہ علیہ السلام سے بڑھ کر کس سے محنت کی ہوگی دین کی دعوت کی؟ ان کے لیے اگر مشقتیں آ گئیں تو باقی کسی کے لیے کیوں نہ آئیں گی؟ صحابہ کرام سے بڑھ کر کون مقدس جماعت ہوگی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد؟ ان پر اگر مصائب کے پہاڑ توڑے گئے تو باقی اور کسی کے ساتھ یہ معاملہ کیوں نہیں ہوگا؟ تو اچھی طرح ہمیں سمجھنا ہے، اس راہ میں نکلیں گے تو مشقتیں، مصائب اور تکالیف تو آئیں گی، اللہ ہمیں ان پر صبر اور استقامت کی توفیق عطا فرمائے۔ صبر و استقامت کی روش افراد انسانی کے دلوں کو جیت لیتی ہے جو دعوت دین کی قبولیت کے لیے ضروری ہے۔ ابھی تو حق و باطل کی کشمکش یا کشاکش کا آغاز ہوا ہے، ایک طرف صحابہ کی مٹھی بھر جماعت ہے اور ایک طرف مشرکین کے سردار چند ہیں مگر ظالم اور جابر ہیں، ایک عظیم اکثریت وہ خاموش اکثریت والی ہے، سائلنٹ میجورٹی والی ہے، مگر حق و باطل کی اس کشاکش کے دوران یہ استقامت کے جو پہاڑ ہیں نبی مکرم علیہ الصلاۃ والسلام آپ کے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین، یہ دلوں کو جیت رہے ہیں، جیسے کہ ان کے کردار کی گواہی اور صبر و استقامت کی گواہی کا تذکرہ تھوڑی دیر پہلے آپ کے ہمارے سامنے آیا۔ ایک اور اہم ترین نقطہ، کائنات کی عظیم ترین شخصیت کو بھی رائے حق میں ستایا گیا، اور اللہ، اللہ اکبر، اللہ علی کل شئین قدیر ہے، اللہ نے سب کچھ ہونے دیا ہے، اللہ کے اذن کے بغیر تو پتہ بھی حرکت نہیں کر سکتا، اللہ کے اذن کے بغیر نہ ابو جہل کچھ کر سکتا تھا، نہ ابو لہب کچھ کر سکتا تھا، نہ عقبہ بن ابی معیط کچھ کر سکتا تھا، نہ امیہ بن خلف کچھ کر سکتا تھا، نہ کوئی اور کچھ کر سکتا تھا، مگر نوٹ کیجئے گا، اللہ نے یہ سب کچھ ہونے دیا ہے۔ کیوں؟ کل امت نے دین کا کام کرنا ہے، امت نے دین کی دعوت کو لے کر کھڑا ہونا ہے، امت نے دین کی تبلیغ کرنی ہے، امت نے دین کی سربلندی کی جد و جہد کرنی ہے، کوئی بہانے کا موقع نہ رہے، کوئی رکاوٹ نہ آ جائے، کوئی لیم ایکسکیوزز نہ آ جائیں، بڑے مشکل حالات ہیں، بڑے مصائب ہیں، بڑی پریشانی ہیں، نہ اللہ کے پاس سب سے بڑی ہستی محمد کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی، مخلوق میں سب سے بڑا درجہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، ان کے ساتھ یہ سب کچھ اللہ نے ہونے دیا تاکہ آپ امت کے لیے عملی نمونہ بنے۔ آپ کی ذات بہت بلند بہت بلند بہت بلند، مگر خالص انسانی سطح پر آپ نے زندگی بسر کی، تبھی آپ میرے اور امت کے لیے، ہم سب کے لیے نمونہ ہیں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ ایک اور اہم بات، انبیاء کے بعد عظیم ترین جماعت صحابہ کرام پر بھی رائے حق میں ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے گئے۔ غور فرمائیے، وہ صحابہ جن کو جنت کی بشارتیں ملی ان پر بھی ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے گئے ہیں، ٹھیک، اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کے تربیت یافتہ ہیں اور انبیاء کے بعد سب سے بڑی جماعت، ان پر یہ سب کچھ بیتا ہے اور وہ استقامت کے پہاڑ بنے رہے۔ تو میرے اور آپ کے لیے کوئی بہانے بنانا، اگر دین کی رحم مشقت آئے، اول تو آ نہیں رہی، اگر آئیں
تو میرے اور آپ کے لیے کوئی بہانے بنانے کا موقع نہیں ہے، یہ صحابہ کرام کی جماعت بھی ہے جس پر یہ سب کچھ بیتا ہے، اس جد و جہد کے دوران جس کو لے کر کھڑے ہوئے رسالت میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، اسی کو میں نے ذکر کیا۔ اگلا نقطہ آپ نوٹ فرما لیجئے گا، ان مقدس ترین ہستیوں کو ان مشکلات سے گزارا گیا تاکہ بعد میں آنے والے امتی مشکلات کا بہانہ بنا کر دعوت دین سے جینا چرائیں۔ جو میں نے عرض کیا وہ آپ کے سامنے پھر پیش کر دیا گیا تحریر کی شکل میں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بہانوں سے بچائے۔ ہاں، اللہ سے مشکلات مانگ نہیں رہے، مانگنی بھی نہیں چاہیے، مگر جب مشکلات آئیں، مصائب آئیں، تو پھر اللہ سے صبر کی اور استقامت کی دعا کرنی چاہیے۔ ربنا افرغ علینا صبرا، اے ہمارے رب ہم پر صبر کے دہانوں کو کھول دے، ہمیں خوب صبر کی توفیق عطا فرما، وثبت اقدامنا، اور ہمارے قدموں کو مضبوطی عطا فرما، وانصرنا علی القوم الکافرین، اور ہمیں کفار کے قوم کے مقابلے میں اے اللہ نصرت عطا فرما۔ ہمیشہ کی طرح ناظرین کرام، فلسفہ سیرت کے بعد پیغام سیرت پیش خدمت ہے۔ فلسفہ سیرت کے تحت جو نکات سامنے آتے ہیں اس میں ہمارے لیے عملی رہنمائی کیا ہے، یہی ہمارے لیے سیرت کا پیغام ہوا کرتا ہے ہر نشست میں۔ آئیے آج بھی پیغام سیرت کے ذیل میں چند باتوں کو سمجھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو آزمائشوں سے ضرور گزارے گا، دین کا کام آج بھی ہونا ہے، قیامت تک ہونا ہے۔ اولین دور میں اللہ کے پیغمبر علیہ السلام اور آپ کے صحابہ کو گزارا گیا، تو ہمیں بھی گزارا جائے گا۔ قرآن بتاتا ہے سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 2 میں، احسب الناس ان یترکوا یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کہ ایمان والوں نے سمجھ لیا کہ انہیں آزمایا نہیں جائے گا اور اس بات پر فقط چھوڑ دیا جائے گا، انہوں نے کہا ہم ایمان لے اور ان کا کوئی امتحان نہیں لیا جائے گا؟ قطعا نہیں۔ اللہ فرماتے پہلے بھی امتحان لیا گیا، کھڑے کھوٹے کا فیصلہ اللہ فرما کر رہیں گے، کون ایمان کا سچا دعوے دار ہے، کون محض جھوٹے دعوے کیے بیٹھا ہوا ہے۔ حق و باطل کی اس کشمکش کے دوران یہ امتحانات کا آنا لازمی، ایمان والوں کو آزمائشوں کی بھٹیوں سے گزارا جانا بھی ضروری ہے۔ ہاں، پھر اللہ آسانی بھی عطا فرماتا ہے، جیسے اللہ نے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے فرمایا، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، سورۃ الشعراء میں، یقیناً مشکل کے ساتھ آسانی، یقیناً مشکل کے ساتھ آسانی ہے، مگر اولاً آزمائشوں سے گزارا تو ضرور جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ کرام کے واقعات ہمارے لیے صبر و استقامت کا بہترین نمونہ ہے، اور یہی وہ راستہ جس پر چل کر نجات ملے گی۔ مشہور حدیث ہے نا ابوداؤد شریف میں، 72 فرقے تو ہوئے تھے بنی اسرائیل میں، اس امت میں 73 ہوں گے، کون سا نجات پائے گا؟ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ما انا علی و اصحابی، وہ گروہ نجات پائے گا جو اس رخ اور راستے پر ہو جس پر میں اور میرے صحابہ۔ تو ہم مسلمانوں کے لیے عملی نمونہ بہترین اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے، اور آپ کے تربیت یافتہ صحابہ کرام کا، رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین۔ جس کسی کو بھی ایمانی قوت درکار ہو تو ان واقعات کو پڑھے، ان سے بھی ایمان کی قوت بڑھتی ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میرا ایمان تو تازہ ہوتا ہے اور بڑھتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کے واقعات کو پڑھ کر۔ باطل سے سودے بازی ایمان والوں کا شیوا نہیں ہے، یہ مہازارائی کی صورتوں کا ذکر بھی آ گیا، اور یہ بات بھی آئی کہ چلو کچھ لوٹ دو کی بنیاد پر بات ہو جائے۔ فرما دیا گیا لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین، میرے لیے میرا دین، کوئی سودے بازی کی پیشکش قبول نہیں کی جا سکتی۔ آج بھی مسلمانوں کو غیروں کی طرف سے پیشکشیں کی جاتی ہیں، اگر ذرا تم ہلکے پڑ جاؤ، شریعت کی بات نہ کرو، نصاب سے قرآن کی تعلیمات کو نکال دو، ذرا لبرلزم کی بات کر لو، سیکولرزم کی بات کر لو، تم ہمارے منظور نظر بن جاؤ گے، ہم تمہارے لیے فنڈس بھی دے دیں گے، ہم تمہارے لیے ایڈ کے دروازے بھی کھول دیں گے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ نبی علیہ السلام کی سیرت اور صحابہ کرام کا طرز عمل بتا رہے، نو کمپرومائز، کوئی کمپرومائز، کوئی سمجھوتا باطل سے نہیں ہو سکتا۔ مزید برآں جیسے کہ ذکر ہوا، قرآن سے روکنے اور سودے بازیوں کی پیشکشیں آج بھی کی جا رہی ہیں۔ مشکین کو بھی سمجھ آئی تو یہ سمجھ بات آئی کہ قرآن سے روکا جائے، آج بھی روکا جا رہا ہے۔ آج مسلمانوں کو طرح طرح کے القابات دیے جا رہے ہیں، ٹیررسٹ ہیں، فنڈامنٹلسٹ ہیں، ایسے اور ویسے ہیں، اور امریکہ میں تو یہ باتیں بھی کانفرنسوں کے اندر کہہ دی جا چکی ہیں۔ اب تو ہم اس شخص کو، اس مسلمان کو فنڈامنٹلسٹ سمجھیں گے جو قرآن کو اللہ کا کلام مانے گا؟ اللہ اکبر کبیرہ۔ ہمارے معروف کالم نگار اور اینکر پرسن حامد میر صاحب نے خود ایسی کانفرنس اٹینڈ کی، اور اپنے ایک ادارے میں یا اپنے کالم میں اس بات کو تفصیل سے واضح بھی کیا۔ یہاں تک بات جا رہی ہے کہ ہم تو اس مسلمان کو اب بنیاد پرست سمجھیں گے جو قرآن کو اللہ کا کلام مانے گا۔ ارے بھائی، جو اللہ کے کلام کو، قرآن کو اللہ کا کلام ہی نہ مانے، وہ مسلمان ہو کیسے سکتا ہے؟ تو مسلمان قرآن کو نہ مانے، انا للہ و انا الیہ راجعون، یہاں تک کی باتیں ہوں گی، کیا یہ تقاضے بھی آئیں گے تو ہم بچھ جائیں گے جیسے کہ ہمارے حکمراں بچھتے چلے گئے؟ کوئی ہولی کی بات کرتا ہے،
کوئی بت کے سامنے جا کے پرشاد بانٹتا ہے، اس کے سامنے ہلا گلا بھی کر رہا ہوتا ہے، کوئی قادیانیوں کو بھائی کہنا شروع کر دیتا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، تو کیا اس طرح کی پیشکش آئیں گی تو وہ بھی ہمارے کو حکمراں مان لیں گے؟ اللہ اس دن سے اور اس کیفیت سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ ایک اور اہم بات، دعوت دین کا کام کرنے والوں کو عوام الناس پر اپنے کردار اور استقامت کی گواہی پیش کرنا ضروری ہے۔ بلال کو دیکھتے ہوئے، خباب کو دیکھتے ہوئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کرام کو دیکھتے ہوئے، ایک عظیم اکثریت اعتراف کر رہی تھی دل ہی دل کے اندر، کوئی حق ان کے پاس ہے کہ جو ان کو ساری مشقتیں جھیلنے پر آمادہ کرتا ہے، مگر یہ حق چھوڑنے کو تیار نہیں۔ اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے، بہت بھاری اور بڑی بات ہے کہ ہم بھی اپنے کردار سے گواہی دیں کہ ہم اللہ کے دین کے لیے مخلص ہیں، ہم اللہ کے ساتھ مخلص ہیں، ہر مشقت کو جھیل لیں گے، دنیا کی ٹیمپٹیشنس کو چھوڑیں گے، دنیا کے اٹریکشنس کو چھوڑیں گے، لیکن حق کو نہیں چھوڑیں گے۔ اللہ ہمیں بھی ایسا ہی کردار کا ثبوت پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، ہمیشہ کی طرح پروگرام کے آخر میں حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیش خدمت ہے۔ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ فرمان مبارک مسند احمد کی روایت میں نقل ہوا، آپ نے ارشاد فرمایا، اللہ کی راہ میں جتنا مجھے ستایا گیا کسی کو اتنا نہیں ستایا گیا، اور اللہ کی راہ میں جتنا مجھے ڈرایا گیا کسی کو اتنا نہیں ڈرایا گیا، اور مجھ پر ایسا وقت بھی آیا ہے کہ 3 دن اور 3 راتیں گزر گئیں اور میرے پاس اپنے لیے اور اپنے اہل خانہ کے لیے اتنا کھانا بھی نہ تھا کہ جسے کوئی جگر رکھنے والا جاندار کھا سکے، سوائے اس کے جو بلال کے بغل میں ہوتا تھا، تھوڑا بہت کچھ میسر آیا تو آیا، ورنہ فاقے اللہ کے پیغمبر کے گھر میں بھی ہوا کرتے تھے۔ اماں عائشہ نے بھی کبھی فرمایا کہ 2-2 مہینے ہمارے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا۔ یہ مدنی دور کا بھی کچھ ذکر بعد میں کسی وقت کریں گے۔ اتنا اللہ کے راستے میں اللہ کے پیغمبر کو ستایا گیا، ہماری آپ کی تو کوئی حیثیت نہیں۔ البتہ آج رائے حق میں ہم پر کوئی مشقت آ جائے، کوئی تکلیف آ جائے، کوئی ستا دیا جائے، تو ایک سعادت تو ہے کہ نسبت تو وہاں جائے گی، کیونکہ رسول اللہ علیہ السلام کو بھی اللہ کی راہ میں ستایا گیا۔ اور ہاں، بی بی فاطمہ الزہرا نے بھی فرمایا رضی اللہ تعالیٰ عنہا، جب مشکلات تمہیں پریشان کریں، مصائب تمہیں پریشان کریں، تو میرے ابا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یاد کر لیا کرو۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی مجھے اور آپ کو اپنے دین کے ساتھ مخلص فرما دے، ہم دین سیکھنے والے بھی ہوں، دین پر عمل کرنے والے بھی ہوں، اور دین کی دعوت استقامت کے ساتھ دوسروں کو پہنچانے والے ہوں، اور اسلام میں کوئی بد کلامی ہم سے کر جائے، کوئی ہم پر مشقت آ جائے، کوئی مصائب کے پہاڑ ہم پر توڑے جائیں، اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں صبر اور استقامت کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔